السلام علیکم ناظرین، ایم ٹی ایس نیوز نیٹ ورک میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ آج 27 مارچ پیر کو اپوگڑا ڈیویژن میں شاندار دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا تھا۔ جناب صمد بن عبداد صاحب اور فہد بن عبد الصمد بن عبداد صاحب کی جانب سے یہ دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا، جس میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے فلو لیڈر عالی جناب اکبر الدین اویسی صاحب نے شرکت کی۔ ان کے علاوہ چندرائن گٹا کے تمام کارپوریٹرز اور لیڈرز بھی دیکھے گئے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس کے کچھ خاص جھلکیاں ہماری یہ خاص رپورٹ میں۔ ہر اہم اور خاص خبر کے لیے ہمارے نیوز چینل ایم ٹی ایس نیوز نیٹ ورک کو یوٹیوب پر سبسکرائب کریں، فیس بک پر لائک کریں، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر فالو کریں۔ بابا ادھر دیکھے، بابا بابا ترفعون بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اكثر الغايات من جميع السيئات في حياتك انك على كل شيء. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ولكنا من سنا وارحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا